بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹوڈے آئی ول ڈسکس اے ویری کروشل ویری سمپل کوشچن ود مائی اسٹوڈنٹس دیٹ وچ از آفن آسڈ اینڈ کریئٹنگ اے ویری ٹربلنگ سچویشن. واٹ از دا ڈفرنس بٹوین کوفیشن آف ویریشن اینڈ کوفیشن آف اسٹینڈرڈ ڈیویشن؟ بڑا آسان سوال ہے, بڑا سمپل سوال ہے, لیکن بدقسمتی یہ ہوتی ہے بریڈ لگی ہوتی ہے, کبھی کانسنٹریٹ نہیں کیا ہوتا, کبھی فوکس نہیں کیا ہوتا, تو کبھی ذہن میں سوال آیا نہیں ہوتا. تو بڑا آسان سوال ہے کہ کوفیشنٹ آف ویریشن کا جو فارمولا ہے وہ ہے اسٹینڈرڈ ڈیویشن ڈیوائڈیڈ بائی ارتھمیٹک مین ملٹی پلائی بائی 100, یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایس ڈیوائڈیڈ بائی ایکس بار ملٹی پلائڈ بائی 100. دس از دا فارمولا آف کوفیشنٹ آف ویریشن. تو کوفیشنٹ آف اسٹینڈرڈ ڈیویشن کا فارمولا کیا ہوگا؟ کبھی اس پہ غور اسٹوڈنٹ نے نہیں کیا ہوتا, تو چونکہ دماغ تو کام نہیں کرتا پھر کمیشن کے درمیان, انٹرویو کے درمیان, تو اسٹوڈنٹ ذرا پزل ہو جاتا ہے. تو اگر آپ نے چودھری صاحب کی بک میں دیکھا ہو تو کوفیشنٹ آف اسٹینڈرڈ ڈیویشن از ایکول ٹو اسٹینڈرڈ ڈیویشن ڈیوائڈیڈ بائی ارتھمیٹک مین. اس میں ہم 100 کے ساتھ ملٹی پلائی نہیں کرتے, یاد رکھنا, ٹھیک ہے. جسٹ ایس ڈیوائڈیڈ بائی ایکس بار از کالڈ کوفیشنٹ آف اسٹینڈرڈ ڈیویشن, but when s divided by x bar multiplied by 100, then it becomes coefficient of variation. So this is a very very smallest difference between these two formulas, coefficient of variation and coefficient of standard deviation. So you should keep this tricky topic in your minds before appearance at any interview level here. So inshallah, I expect that you have got the point. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم.